دارال علم سائنس گرلز ہائی اسکول طالبات کے لیے سائنسی علوم کا منفرد ادارہ، بورڈ کی شاندار نتائج کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ادبی اور تقریری مقابلہ جات میں سب سے آگے، ذاتی اور کشادہ عمارت، ہیوی جنریٹر کی سہولت، ویل ایجوکیٹڈ ذہین اور قابل پرنسپل کی زیر نگرانی، پلے سے میٹرک تک اعلیٰ کوالیفائڈ اسٹاف، بچوں کی اخلاقی اور دینی تعلیم پر خصوصی توجہ، کمپیوٹر اور سائنس لیبورٹری سے مکمل آراستہ، تعلیمی، معاشی، معاشرتی اور مذہبی کتب پر مبنی لائبریری، ناظرہ قرآن کی لازمی تعلیم، دارال علم سائنس گرلز ہائی اسکول، تکبیر روڈ، منڈی بہاؤدین، فون نمبرز 500685 اینڈ 520585۔